ख़वातीन हज़रात, आज 22 जून और सोमवार का दिन है। आपकी खिदमत में स्वीडन की अहम ख़बरें, हालात हाज़िरा और अपडेट्स पेश किए जा रहे हैं। सबसे पहली खबर यह है कि अब यहाँ स्वीडन में गर्मियों की छुट्टियाँ हो गई हैं स्कूलों में, और ज़ाहिर है बहुत से वालिदैन अपने बच्चों के साथ जो है वो छुट्टियों के लिए स्वीडन से बाहर जा रहे हैं। लेकिन इसके साथ ही स्वीडिश पुलिस ने मुल्क के जो दो बड़े हवाई अड्डे हैं, जो यहाँ स्टॉकहोम में आर्लैंडा है और जो जोतेबुरी का हवाई अड्डा है, वहाँ पे निगरानी शुरू कर दी है। और जो बच्चे जा रहे हैं वो चेक करते हैं कि क्या उनमें वो बच्चे तो शामिल नहीं हैं जिनको ज़बरदस्ती स्वीडन से बाहर ले जाया जा रहा है, या बाज़ सूरतों में अदालतों ने बाज़ बच्चों के लिए जो है वो सफ़र से जिनको वो मना किया गया है, जिसको कुतरेसे फरब्यूद कहते हैं, कि यानी उनके स्वीडन से बाहर जाने पे पाबंदी है। और बाज़ सूरतों में वो वालिदैन के इंटरव्यूज़ भी लेते हैं जी, कि बच्चे जो है वो क्यों जा रहे हैं और क्या ये वजूहात हैं। क्योंकि हुकाम को ये खदशा होता है कि कुछ बच्चों को ज़बरदस्ती ले जाया जा रहा है, शायद उनकी वहाँ पे शादियाँ की जाएंगी या कुछ बाकी जो है वो मामलात होंगे। और जो अकेले बच्चे जा रहे हैं उनको जो है वो ज़्यादा जो है वो चेक कर सकते हैं। तो ये जनाब सूरत हाल है। अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं तो आप इस हवाले से थोड़े से जो है वो ज़हनी तौर पे तैयार रहें। जो नॉर्मल पेरेंट्स जा रहे हैं, बच्चे जा रहे हैं, उनके लिए कोई मसला नहीं। लेकिन ये बहरहाल अथॉरिटीज़ का कहना है कि जब एक दफ़ा बच्चे स्वीडन से बाहर चले जाते हैं किसी दूसरे मुल्क में, तो अगरचे वो स्वीडिश नेशनल होते हैं, लेकिन फिर स्वीडिश अथॉरिटीज़ के लिए उन बच्चों की मदद करना या उनको वापस लाना खासा मुश्किल होता है। तो इसलिए वो एयरपोर्ट पे जो है वो निगरानी ज़्यादा कर रहे हैं। और बच्चों के हवाले से ही अगली खबर भी ये है कि स्वीडन में जो है वो बहुत से बच्चों की जो जबरी शादी या बैरून मुल्क जो है वो उनके लिए जो सूरत हाल ठीक नहीं है। इस हवाले से यहाँ पे एक तंजीम है, उन्होंने जो है वो वार्निंग जारी की है। उन्होंने कहा जी कि गर्मियों की छुट्टियों में बहुत से बच्चों को स्वीडन से बाहर ले जाया जाता है, जहाँ उनकी जबरी शादी हो सकती है, ख़ानदान की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ वहाँ उनकी तरबियत होती है, या ज़हनी या जिस्मानी उनको तशद्दुद का सामना करना पड़ सकता है। तो तंजीम का ये कहना है, जो बच्चों के हकूक़ के हवाले से बात करती है, कि स्कूल बंद होने की वजह से जो है वो ज़्यादा ये मसाइल जो है वो पैदा होते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ ये है कि स्वीडन की हुकूमत ने जो इंटीग्रेशन की जो नाकामी है, यानी जो इमिग्रेंट्स तारकीन वतन आते हैं, इस माशरे में उन्होंने रहना होता है और उसको इंटीग्रेशन कहते हैं, तो उसकी नाकामी की बड़ी सतह पे जो है वो तहकीकात जो है वो शुरू कर दी हैं। और ये जांचने के लिए कि 20 सालों में इंटीग्रेशन पॉलिसी क्यों नाकाम हुई है, और इस ज़िमन में जो यहाँ पे क्राइम्स हो रहे हैं, गैंग कल्चर है, बेरोज़गारी है, समाजी तकसीम है, इसमें क्यों इजाफा हुआ है। तो हुकूमत का ये मौक़िफ़ है कि हमें सच जानना होगा कि इसकी वजह क्या है, ताकि मुस्तक़बिल की पॉलिसी बनाई जा सके। और इंटीग्रेशन जो है वो हमेशा दो तरफ़ा होता है। जो लोग बाहर आते हैं उन पे भी ज़िम्मेदारियाँ आयद होती हैं, लेकिन हुकूमत यहाँ पे जो निज़ाम है, सिस्टम है, इस पे जो है वो ज़्यादा ज़िम्मेदारी आयद होती है। तो आप नाज़रीन भी इंटीग्रेशन के हवाले से अपनी राय मशवरा दे सकते हैं कि इंटीग्रेशन के लिए क्या कुछ किया जाना चाहिए, और क्या आप समझते हैं कि यहाँ पे स्वीडन में इंटीग्रेशन जो है वो किस लेवल पे है। आपकी इस हवाले से क्या राय है। और जनाब अगली खबर जो है वो ये है कि गर्मियों का जो सीज़न है, ज़ाहिर है हॉलीडे सीज़न है, लोग बहुत से जो है वो ट्रैवल करते हैं। तो यहाँ पे एक मारूफ मुआशी माहिर हैं, मात बैसन, उन्होंने ये कहा है कि गर्मियों की छुट्टियों में हवाई जहाज़ों की टिकटें जो हैं उनकी कीमतें आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाएंगी। और इसकी वजह है कि मुख्तलिफ एयरलाइंस जो हैं वो ज़्यादा ऑपरेशनल हो गई हैं, उनके दरमियान मुकाबला भी जारी है। और ये इससे मुसाफिरों को फ़ायदा होगा, लेकिन ये कीमतों में बड़ा या फौरी फ़र्क नहीं आएगा, बतदरीज आहिस्ता ग्रेजुअली इसमें जो है वो फ़र्क पड़ेगा। तो आप भी इस हवाले से अगर आपकी ऑब्जर्वेशन हो तो ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट न्यूज़ ये है कि यहाँ पे पुलिस ने 2 रेस्टोरेंट्स हैं स्टॉकहोम के इलाके थेबी और दांदरीद में, उनमें बांग्लादेश से काम करने वाले 4 वर्कर्स काम कर रहे थे, और उनसे काम बहुत ज़्यादा लिया जा रहा था, उनको तनख्वाह कम दी जा रही थी। वो हफ्ते के 6 दिन उनको मजबूर किया जाता था काम करने पे, 12 घंटे वो काम करते थे। और बहुत से वर्कर्स जो है वो फर्श पे सोते थे, और उनको मालकान कहते थे कि अगर आपने कहीं बात की, बाहर शिकायत की, तो आपको वापस बांग्लादेश भेज देंगे। यानी एक तरह से बॉन्डेड लेबर उनसे काम करवाया जा रहा था। अब वो शिकायत किसी तरह से पुलिस पे पहुंची, पुलिस ने जब खुफिया कैमरे लगाए, कैमरों से उनकी रिकॉर्डिंग की, किस तरह से वो काम कर रहे हैं, मालिक उसको किस तरह से जबर से उनसे काम ले रहे हैं, वो सो किस तरह से रहे हैं। ये सारी जब रिपोर्ट पुलिस ने अपनी मुकम्मल कर ली, तो इसके बाद उन्होंने छापा मारा, और
جو ہے وہ ریسٹورینٹس کے جو مالکین ہیں جو تھیبی اور داندرید میں ان کے خلاف جو ہے وہ کاروائی شروع ہو گئی ہے. پروسیکیوٹر نے 5 سال کی ان کو قید کی سزا کا جو ہے وہ مطالبہ کیا, جو مالکان ہیں اور جو ورکرز ہیں ان کے لیے کمپنسیشن کا جو ہے وہ بھی مطالبہ کیا ہے. تو یہ یہاں پہ قانون موجود ہے, اگر کوئی قانون کی خلاف ورزی کرتا ہے تو وہ پکڑا جاتا ہے. دوسرا یہاں میں ورکرز کے لیے بھی کہنا چاہوں گا کہ آپ کو اپنے حقوق کا پتہ ہونا چاہیے. آپ سال میں میرے خیال 200 گھنٹے سے زیادہ اوور ٹائم نہیں کر سکتے. تو جو لوگ 6-7 دن کام کرتے ہیں یہ قانون کے مطابق نہیں ہے. ہفتے میں 5 دن 40 گھنٹے سویڈن میں کام ہے. دوسرا آپ جو ہے وہ یہاں یونین کا ممبر بنے, آپ آگاسے کا ممبر بنے, اپنے حقوق کا پتہ کریں. پھر گرمیوں میں آپ کو رائٹ ہے چھٹیاں لینے کا, سیمسٹر لینے کا 4 ویک, جون جولائی اگست. آپ کا جو مالک ہے خواہ وہ پرائیویٹ ہے خواہ وہ چھوٹی بڑی کمپنی, آپ کو یہ نہیں کہہ سکتا آپ کو چھٹیاں نہیں ملیں گی. تو اس پہ میں ایک الگ سے ولاگ بناؤں گا اسپیشل ان لوگوں کے لیے جو نئے آئے ہیں یہاں پہ کام کرتے ہیں, ان کو اپنے رائٹس کا پتہ نہیں اور ان کو وہ دباتے جاتے ہیں. چھٹیاں لینا بھی ضروری ہے, سیمسٹر لینا بھی ضروری ہے. اگر وہ نہیں لیں گے تو آپ کی پی آر کی اپلیکیشن جو ہے وہ ریجیکٹ ہو سکتی ہے. یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے آپ کے لیے, چھٹیاں لینا اور چھٹیوں کی تنخواہ پوری لینا. تو بہرحال یہ آپ تھوڑا انتظار کریے, نیکسٹ میں آپ کو اس حوالے سے جو ہے وہ اپڈیٹ کروں گا. اگلی بڑی امپورٹنٹ خبر ہے, آج کل آپ کو پتا ہے کہ فٹ بال کا جو عالمی کپ جو ہے وہ اس کے مقابلے جاری ہیں. سویڈن نے 2 میچ کھیلے ہیں, ایک جیتا اور ایک ہارا ہے. اور وہاں ٹیکسس میں ایک پادری ہیں, انہوں نے کہا جی کہ سویڈن نہیں جیت سکتا کیونکہ خدا سویڈن کا ساتھ نہیں دے گا. انہوں نے کہا جی کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ سویڈن جو ہے وہ سیکولر ملک ہے, وہ خدا کے بلیو نہیں کرتے, وہ چرچ میں نہیں جاتے, وہ عبادت نہیں کرتے, تو ظاہر ہے خدا جو ہے وہ ان کی مدد نہیں کرے گا. اس پہ پھر خاصا تنازع ہوا. اس کے بعد پھر وہ جو پادری صاحب ہیں انہوں نے اپنا موقف تھوڑا تبدیل کر لیا. انہوں نے کہا جی نہیں, خدا کو فٹ بال سے کوئی دلچسپی نہیں ہے, یہ تو ویسے میں نے بات کی. تو یہ جناب ایک اس پہ پھر کافی جو ہے وہ سلسلہ تو جاری ہو گیا نا. اور ٹیکساس جو ایسا علاقہ ہے کہ جہاں پہ تقریباً 1.5 لاکھ کے قریب سویڈش لوگ رہتے ہیں جو یہاں سے گئے ہیں, اور وہاں پہ سویڈن کی جو بڑی کمپنیز ہیں وہ بھی وہاں پہ آپریٹ کرتی ہیں, ان کے آفیسز ہیں. تو بہت سے جو یہاں سے جانے والے سویڈش ہیں وہ بھی وہاں پہ کام کرتے ہیں. لیکن ورلڈ کپ کی ہم صورتحال دیکھیں تو بارش شکست کے باوجود سویڈن ابھی جو ہے وہ باہر نہیں ہوا. ایک میچ جیتا, ایک ہارا ہے. لیکن اب فرائیڈے کو جاپان کے خلاف مقابلہ, اگر وہ جیت گیا تو پھر تو آگے چلا جائے گا. لیکن اگر نہ بھی جیتا تب بھی امکانات موجود ہیں کہ سویڈن جو ہے وہ اگلے مرحلے تک جائے گا. بہرحال آپ میچ دیکھتے رہیں اور آپ دیکھیے گا کہ صورتحال کیا ہوتی ہے, اور سویڈن کے لیے آپ دعا بھی کریں کہ سویڈن کامیابی کی طرف جائے. اگلی جناب امپورٹنٹ خبر یہ ہے کہ یہاں پہ اگر انٹرنیٹ بند بھی ہو جائے تو تب بھی آپ اپنے کارڈ سے ادائیگی کر سکتے ہیں. بعض صورتوں میں جب آپ پیمنٹ کے لیے جاتے ہیں تو انٹرنیٹ سروس نہ ہو تو پھر آپ کارڈ سے پیمنٹ نہیں کر سکتے. تو اب 1 جولائی سے جو سویڈن کا بینکنگ سسٹم ہے وہ اس میں تبدیلی لا رہا ہے کہ آپ آف پیمنٹ بھی آپ کی جو ہے وہ آپ خریداری کر سکیں گے, وہ 1000 کرون تک. اس کے بعد جب وہ سسٹم آن لائن ہوگا تو آپ کی رقم جو ہے وہ اس سے کاٹ لیں گے. تو یعنی آف لائن بھی جو ہے, یا اگر انٹرنیٹ سروس نہیں ہوگی تب بھی آپ اپنے ڈیبٹ ویزا کارڈ وغیرہ سے اپنی جو ہے وہ خریداری کر سکیں گے. نیکسٹ نیوز جو ہے وہ استعمال شدہ گاڑیوں کے حوالے سے ہے. اور یہاں پہ اکثر لوگ جو ہے وہ سیکنڈ ہینڈ گاڑیاں لیتے ہیں, لیکن اس میں بڑی پرابلمز بھی ہوتی ہیں, شکایت بھی آتی ہیں. اور گزشتہ سال 4000 جو ہے وہ شکایات رجسٹرڈ ہوئی, باقی تو ہوں گی جو نہیں رجسٹر ہو سکی. اور وہ پچھلے سال سے, یعنی اسے جو پچھلا سال ہے اس سے 45%, 45% زیادہ ہے. زیادہ تر جو شکایات آئیں, جو سیکنڈ ہینڈ لوگ گاڑیاں خرید و فروخت کرتے ہیں, انجن کی شکایت ہے, انجن میں پرابلم تھی, گیئر بکس کا پرابلم تھا, الیکٹرانک سسٹم میں پرابلم تھا, اور دیگر تکنیکی مسائل تھے جو انہوں نے بتائے نہیں. تو اب جناب 2022 سے قانون تبدیل ہوا تھا جس کے تحت جو خریدار ہے اس کو 2 سال تک اضافی تحفظ حاصل ہے. یعنی جو آپ گاڑی خریدتے ہیں سیکنڈ ہینڈ, 2 سال تک آپ کو تحفظ حاصل ہے. اور جو فروخت کرنے والا ہے اس کو ثابت کرنا پڑے گا کہ جب اس نے گاڑی فروخت کی تھی اس وقت اس میں نقص نہیں تھا. تو یہ آپ کو اپنے حقوق کا پتہ ہونا چاہیے. اگر آپ گاڑی فروخت کر رہے ہیں تب بھی آپ اس کا نقص ہو تو ضرور بتائیں, لیکن اگر آپ خرید رہے ہیں تو تب بھی آپ کو جو ہے وہ علم ہونا چاہیے کہ آپ کے پاس اب یہ قانونی راستہ ہے. اور خریداری کے حوالے سے اگلی خبر یہ ہے کہ اگر آپ آن لائن خریداری کرتے ہیں یورپ کے باہر سے, جیسے چین کی جو بعض کمپنیاں ہیں ان سے لوگ چیزیں خریدتے ہیں سستی, یا امریکہ سے, تو اب اگر آپ 150 یورو کی کوئی چیز خریدیں گے تو اس پہ 3 یورو آپ کو جو ہے وہ کسٹم کی اضافی فیس دینا پڑے گی. اور یہ 1 جولائی سے جو ہے وہ قانون نافذ ہو رہا ہے. اگر آپ نے 1 جولائی سے پہلے چیز خرید لی لیکن وہ یہاں پہ
آئی 1 جولائی کے بعد، تب بھی آپ کو جو ہے یہ اضافی کسٹم فیس دینا ہوگی، تو یہ آپ جناب اس کو ضرور یاد رکھیں۔ اگلی خبر جو ہے وہ بچوں کے حوالے سے ہے، جو گرمیوں کی چھٹیوں میں، یہ اس سے پچھلے ولاگ میں بھی آپ نے 2-3 اپڈیٹس اس حوالے سے سنے۔ تو یہاں پہ بچوں کا ایک ادارہ ہے، جو تنظیم ہے جو بچوں کے لیے کام کرتی ہے، BRIS، ان کا یہ کہنا ہے کہ بچوں کے جو مسائل ہیں یا ان کے حوالے سے جو ان کے پاس رپورٹس آتی ہیں، ان میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اور گزشتہ سال گرمیوں میں 11,000 بچوں نے جسمانی تشدد کے حوالے سے جو ہے وہ رابطہ کیا، اور یہ پچھلے سال کی نسبت 52% زیادہ، یہ بہت الارمنگ ہے۔ اور اس میں خاندانی مسائل کے حوالے سے جن بچوں نے رابطہ کیا وہ 35% تھا۔ تو انہوں نے کہا جی کہ اسکول بند ہونے کی وجہ سے بچے ظاہر گھر میں زیادہ رہتے ہیں، اور پھر گھر میں مسائل زیادہ ہوتے ہیں۔ جب اسکول جاتے رہتے ہیں تو پھر ان کو اتنے مسائل نہیں ہوتے، پھر وہ ظاہر اگر کوئی مسئلہ ہو تو اسکول بھی بتا دیتے ہیں۔ تو ہم لوگ جو یہاں پہ رہتے ہیں، اس پہ میں نے کئی دفعہ بات کی ہے، مستقبل میں بات کریں گے کہ بچوں کے مسائل کے حوالے سے ہمیں پتہ ہونا چاہیے کیا قانون ہے، کون سی چیزیں جو ہے وہ قانون کے خلاف ہے۔ تو جب یہ مسائل پیدا نہیں، جب یہ ہمیں پتہ ہوگا تو یہ مسائل پیدا نہیں ہوں گے۔ اس حوالے سے ایک ولاگ ہے جو اینڈ اسکرین میں آپ کو دے دوں گا، اس کا لنک، اسے آپ دیکھ سکتے ہیں، اس میں اس حوالے سے ہم نے گفتگو کی ہے۔ تو آج کے اس ولاگ کے حوالے سے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، ملاقات ہوتی ہے آپ سے نیکسٹ ولاگ۔